السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبي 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 بول نبي نبي بول ہر ابتداء سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد ہر ابتداء سے پہلے ہر انتہا کے بعد ذات نبی بلند ہے ذات خدا کے بعد دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ دنیا میں احترام کے قابل ہے جتنے لوگ میں سب کو مانتا ہوں مگر مصطفیٰ کے بعد نبی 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 بول نبی نبی بول مشکل جب آئے تمہیں کو ٹھہر جانا چاہیے پھر رب کا نام لے کر گزر جانا چاہیے مشکل جب آئے تمہیں کو ٹھہر جانا چاہیے پھر رب کا نام لے کر گزر جانا چاہیے توہین کر رہا اج میرے رسول کی توہین کر رہا اج میرے رسول کی اس کو تو پیدا ہوتے ہی مر جانا چاہیے نبی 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 بول نبی نبی بول اللہ کے رسول کی پہچان دیکھیے سیرت جو دیکھنا ہے قرآن دیکھیے اللہ کے رسول کی پہچان دیکھیے سیرت جو دیکھنا ہے قرآن دیکھیے محشر میں بخشوا ان سر کا دو جہاں محشر میں بخشوا ان سر کا دو جہاں امت پہ یہ رسول کا احسان دیکھیے نبی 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 بول نبی نبی بول